क्या सुन ले पौष। ये अमल एक बंदा करके सोए, सोते हुए 4 रकात नमाज नफिल पढ़े और फातिहा के बाद अल्हाकुमुत तकासुर, और फिर उसके बाद सोते वक्त दरूद पाक एक तस्बीह पढ़ते पढ़ते सो जाए और कहने लगा कि या अल्लाह मुझे 3 हस्तियों में से किसी एक हस्ती आए और इसका फायदा बताए, या हजरत अली आए, या हजरत उमर आए, या फिर हजरत ज़ैनुल आबिदीन आए, कि 3 में से एक बंदा आए और मुझे इस अमल का क्या बता, फायदा बता। कहते हैं मैं इसको कुछ अरसा करता रहा, कुछ दिन बाज को जल्दी बाज को देर से चीज खुलती है, करता रहा। ख्वाब देखा 3 कुर्सियां बिछी हैं और तीनों कुर्सियों पे कुछ हस्तियां बैठी हैं। मैंने सलाम किया तो बाकियों ने दिल में जवाब दिया और एक ने बहुत वाज़ेह जवाब दिया और कहने लगे मैं अली इब्न अबी तालिब हूं और मैं अबुल हसन, क्योंकि आपकी कुन्नियत बड़े बेटे हजरत हसन थे, मैं अबुल हसन हूं। तो तुमने मुझसे इस दुआ के फायदे चाहे थे, तो तुम चाहो तो ये बता दें, मैं बता दूं। मैंने कहा जी आप ही बता दें। अब सुने जो उन्होंने ख्वाब में फरमाया और जिस बंदे की रिवायत में बयान कर रहा हूं, फरमाया तुमने इसके फायदे क्या पढ़े? उन्होंने ये फायदे बताए जो इसको पढ़ेगा। कितने फरिश्ते हैं? 70,000 फरिश्ते 1000 दिन तक मुशक्कत में पड़ जाएंगे, उनको मुशक्कत में डालेगा। तो फरमाने लगे तो पता ही है इस लफ्ज़ मुशक्कत क्या है? नहीं। कहा तुम समझते हो कि इस लफ्ज़ मुशक्कत से मुराद यह है कि वो उसके सवाब लिखेंगे? कहा हाँ। कहा लिखेंगे, सच है। कहा मुशक्कत से मुराद ये है कि वो तेरी मुसीबतों को टलवाएंगे, तेरे लिए रिस्क के दरवाजे खुलवाएंगे, तेरे लिए बख्त नसीब और इज्जत बरकत रहमत राहत और तेरे जादू को खत्म करेंगे, तेरे दुश्मनों से लड़ेंगे, तेरे जादू काली चीजों को खत्म करेंगे और तेरे जिन्नात को। ये जो मैं जितनी बातें बता रहा हूं इसमें कुछ अल्फाज मेरे भी शामिल हैं, मफहूम बता रहा हूं बात का। तेरी सारी चीजों को खत्म करने की मुशक्कत में लग जाएंगे और काली चीजों से लड़ेंगे, उन्हें जलाएंगे, उन्हें खत्म करेंगे। वो जादू है, वो जिन्नात हैं, वो असरात हैं, वो बंदिशें हैं, वो नाकामियां हैं, वो परेशानियां हैं, वो तेरे कर्जे हैं, वो तेरी बेऔलादियां हैं, वो तेरी औलाद की नाफरमानी है, वो तेरा हाथ तंग है, वो तेरा रिस्क तंग है, वो तेरी सेहत तंग है। और फिर एक बात और फरमाया तो रूहानियत चाहता है, कश्फ चाहता है, कमाल चाहता है, खात्मा बिल खैर चाहता है, आखिरी वक्त में कलमा चाहता है, दिल का नूर चाहता है, आंखों का नूर चाहता है, कश्फुल कुबूर, कश्फुल वरूद, कश्फुल वेरा, कश्फुल सुदूर, ये चाहता है, ये सारी चीजें चाहता है। मैं मतलब बता रहा हूं, पहले कह रहा हूं, इसमें कुछ मेरे अल्फाज भी शामिल हैं। अगर ये चाहता है तो फिर इस दरूद पाक के पढ़ने का एक तरीका बताया। हमारे एक साहब थे, उनके पास कोई बंदा पैसे ले लोगों के खा जाता था। अगर उनसे कोई पैसे लेने आता था तो बड़ी मोहब्बत से तवाज़ो से कहता था खीर खांडन देसा, दूध चीनी है, दूध मीठा है, दूंगा इंशाल्लाह, आपके पैसे खरे हैं, खीर खांडन, जबकि देता नहीं था। मैं भी यही कह दूं, इसका अमल होता। फरमाया किसी वक्त जब रात का वक्त हो और तेरी नींद खुले, बस इसको जितनी दफा पढ़ के करवट बदल के सो जाया कर। 3 अमल बताए, शोर से सुनिएगा। इंसान की रातों का बाजों का नींद खुल जाती है, करवट बदलता है, नींद खुल जाती है। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु, याद कर लें, जज़ल्लाहु मा हुवा। मेरे आका ने ये नहीं फरमाया इतना सवाब होगा, ये बात हजरत अली ने खोली। फरमाया तूने पता है कि लफ्ज उसमें हदीस में अल्फाज हैं कि फरिश्तों को मुशक्कत में डाल दे। तो मुशक्कत से मुराद क्या है? मैं आपको कहूं लकड़ियां इकट्ठी करके ले आए, मैं आपको कहूं ईंटें बनाए, मैं आपको कहूं तस्बीखाने की तामीर करें, मैं आपको कहूं रोटियां लगाएं, ये सारी मुशक्कत है। झाड़ू दें, सफाई करें, ये निजाम यूं करें, ये सारी मुशक्कत है या नहीं है? एक 70,000 फरिश्ता और उसको 1000 दिन तक, सोचें तो सही, एक फरिश्ता ही कायनात के निजाम के लिए काफी है और यहाँ 70,000 फरिश्ता। और पूछा फरिश्ता कितना बड़ा होता है? कहा उसका एक कंधा मशरिक से मगरिब तक होता है। पूछा फरिश्ता कितना बड़ा होता है? कहा एक पर खोले तो पूरा मशरिक से मगरिब ढक जाए। पूछा अब्बास रिवायत में नुज़रतुल मजालिस में अल्लामा सफूरी अब्दुर्रहमान सफूरी रहमान ने लिखा और बाज फजाइल की किताबों में लिखा, हमारे बड़ों ने
اسلاف بڑوں نے کہا فرشتہ کتنا بڑا ہوتا ہے؟ کہا اس کا سر جتنا ہے کہ ساری کائنات کا پانی ڈالیں تو اتنا سر پہ میں قطرہ بھی کر. اور آج میں نے دوپہر بتایا کہ ایک فرشتہ اتنا بڑا ہے جو ایک دفعہ درود پاک پڑھتا ہے. کتنی دفعہ؟ مکاشفۃ القلوب کس کی کتاب ہے؟ امام غزالی کی. میں نے آج ابھی روایت بتائی ہے، پھر بتا دیتا ہوں. آج نیا مجمع بھی آیا ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے نور کا ایک سمندر ہے، اور اتنا بڑا ہے کہ ساری کائنات کے پانی، سمندر، چشمے، گلیشیئر سب اکٹھے کریں تو یہ قطرہ اور وہ سمندر. ایک فرشتہ سمندر کے کنارے بیٹھا ہے. جب بندہ اللہم پڑھتا ہے، درود پاک شروع کرتا ہے، چوکنا ہوتا ہے. جب درود پاک ختم کرتا ہے، پانی میں ڈبکی لگاتا ہے اور نکلتا ہے اور اپنے پروں کو جھاڑتا ہے، اور اس کے پر کتنے ہیں؟ سوری کائنات کی مخلوق، چرند پرند، زمین کی مخلوق، آسمان کی، سمندر کی، پہاڑوں کی، اوپر نیچے خربوں اس سے بھی زیادہ اللہ کے علم میں ہے. جب جھاڑتا ہے تو ہر پر سے ایک قطرہ گرتا ہے، اور ہر قطرے سے فرشتہ بنتا ہے، اور ہر فرشتہ قیامت تک اس کی طرف سے درود پاک پڑھنے کی ڈیوٹی میں لگ جاتا ہے. یہ ہے فرشتہ جس کے 70,000 فرشتے جس کے خدمت میں لگ جائیں. مجھے بتاؤ، اور کتنے دن؟ 1000 دن. 70,000 فرشتے جس کی خدمت میں لگ جائیں اور مشقت میں لگ جائیں تو فرشتے طاقتور یا جادو طاقتور؟ مجھے بتائیں پہلے. اور علی نے یہ بات کھولی ہے، اللہ بھلا کرے آل رسول کے گھرانے کا. وہ سدا جی میں میرا سخیات تیرا گھر سدا جی اسا پننے محض فقیر حصے در جان سنجانتے آئے ہیں. تائیں ملیا نہیں ملیا تائیں محبوب وانگو ساری دنیا چھانتے آئے ہیں. سونا نہ ٹھکرا در آیاں کو ایک تیرے مانتے آئے ہیں. اور راج راج شفقت پن گن سوں کئی وسلے بھانتے آئے ہیں. کئی سخیوں کے در پہ آئے ہیں. اسا پننے محض فقیر حصے، ہم بھیکاریوں کے بھی بھیکاری. در جان سنجانتے، ہمیں پتہ ہے یہ در کس کا ہے. سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، وہاں عاشقوں کا ہجوم ہے. در جان سنجانتے آئے ہیں، نہیں ملی آتا ہے محبوب مانگو ساری دنیا چھانتے آئے ہیں. دنیا کے دھکے کھا کے آئے ہیں. اب محمد اور آل محمد کے در پہ آئے، ساری دنیا چھانتے آئے ہیں. علی کرم اللہ وجہ نے یہ عمل کو کھولا ہے، اس عمل کو کھولا ہے. میں تمہیں پتا ہے کہ لفظ وہاں فائدہ نہیں لکھا ہوا، ثواب نہیں لکھا ہوا، مشقت لکھا ہے. روایت میرے سامنے پڑی ہے، صفحہ نمبر 41 پہ پڑھ رہا ہوں. یہ وہ مطبوع ہے جو کتب خانہ فیضی کا چھپا ہوا ہے، بعض میں صفحے اوپر آگے نیچے ہیں. مشقت میں ڈالے گا. 3 طریقے بتا رہا ہوں. ایک طریقہ کب ہے؟ جب کروٹ بدلیں رات کو، اور اگر ساری رات میں نیند نہ بھی کھولے تو صبح اٹھ کے اس کو چند بار ضرور پڑھ لیں. دوسرا طریقہ فرمایا سوتے وقت پڑھنا ہے. سوتے ہوئے جب آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، رات کو اوپر سے بلائیں، وبائیں، آفتیں، پریشانیاں، تکلیفیں اترتی ہیں، اور ہر اس شخص سے بچی رہتی ہیں جس کے 70,000 فرشتے جس کے محافظ ہوں گے. اس سے کوئی بلائے آفت بچی رہے گی یا آئے گی؟ بتائیں. آج وہ عمل کرا رہا ہوں آپ کو. یہ پہلا پیکج ہمارا شروع ہے، روحانی پیکج. اس سے بلائیں، آفتیں، مصیبتیں. ایک فرشتہ ہی کافی ہے جو اتنا طاقتور ہے. ادھر 70,000 فرشتہ کھڑا ہے. آپ کی اگر فرشتے 70,000 حفاظت میں لگ جائیں، مجھے بتائیں. اور کس ہستی نے، علی نے یہ فرمایا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ اس بندے کو کوئی تکلیف ہو سکتی؟ ہاں، میرا رب چاہتا ہے کہ تقدیر میں نے تجھے تکلیف دینی ہے، اور اس کا اجر قیامت کے دن تجھے وہ دوں گا کہ پہاڑ بھی ہل جائیں گے. وہ رب کے فیصلے ہیں، لیکن یہ چیز کمال ہے. اور تیسری اور آخری چیز، اس کا فائدہ جو لکھا ہے، فرمایا جب بھی تمہیں کوئی چاہت تو دل میں پڑھ لو، اللہ 70,000 فرشتوں کو کہے گا اس کی چاہت میں لگ جاؤ. جنہیں آ کے غریباں دی باں پڑھ لے. جب بھی کوئی چاہت ہو، تشتہی، جب بھی تمہارے دل میں کس کی چاہت ہو، اللہ رزق دے دے، اللہ صحت دے دے، اللہ بیماریوں سے نجات دے دے، اللہ میری نظروں کو تقوی دے دے، اللہ میرے دل کو تنہائیوں میں تقوی دے دے، اللہ مجھے اپنا بنا لے،
اے اللہ مجھے نیٹ کی دنیا، اے اللہ غلاظت، خباثت، نجاست، اے اللہ فلان چیز، یا اللہ تیرے خزانے میں ہے، میری بیٹوں کو، میری بیٹیوں کا بخت نصیب مقدر اچھا کر دے، عمر میں برکت دے دے، صحت میں برکت دے دے، برکت میں برکت دے دے، عزت میں برکت دے دے۔ واہ مولا کیا کمال ہے۔ علی تیرے بچے جیئیں، سدا تیری نسلیں آباد رہیں، شاد رہیں۔ کہا جب بھی تو چاہت ہو، بس چاہت، وہ چاہت رزق کی، صحت کی، عزت کی، برکت کی، عطا کی، شفقت کی، وہ چاہت مہربانیوں کی، وہ دنیا کی، آخرت کی، وہ روح کی، روحانیت کی، کمال کی، کسی کی چاہت ہو، اس کو پڑھ لو۔ تعداد نہیں فرمائی، بس پڑھ لو، 1 بار 2 بار 3 بار 4 بار، بس پڑھ لو۔ اس عمل کو بھولیں گے نہیں بھولیں گے۔ آل رسول کا ہمارے اوپر یہ احسان ہے بہت بڑا، یا ان کی محبتیں ہیں، یا ان کا تعلق ہے۔ ہم زندگی کن راہوں میں گزار رہے ہیں؟ ہماری راہیں یزیدی ہیں یا حسینی ہیں؟ خود میں بھی سب سے پہلے اس کا حساب کروں، احتساب کروں۔ آپ بھی، ہم کون سی زندگی گزار رہے ہیں؟ ہماری زندگی کے صبح و شام کیسے ہیں؟ رزق میں حلال حرام، جائز ناجائز کیا ہے؟